अज़ीज़ान गिरामी, हज़रत सैयदना दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुज़ूर के वो जलीलुल क़दर सहाबी जिनको अल्लाह ताला ने ज़ाहिरी सूरत के एतबार से बड़ा हसीन व जमील बनाया था, और इस कदर हसीन और जमील थे कि हज़रत जिब्रील अमीन रज़ी अल्लाह अन्हु जो रूहुल अमीन भी हैं और वही लेकर आने वाले हैं, अम्बिया के पास कासिद बनकर आने वाले हैं, उनके पास हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जब भी हुजूर की बारगाह रहमत में हाजिर हुआ करते तो हज़रत दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह अन्हु की सूरत में अक्सर व बेशतर हाजिर हुआ करते। हज़रत दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह अन्हु के ख़ानदान में 700 अफराद थे। मेरे आका को बड़ी चाहत थी कि काश हज़रत दहिया कल्बी इस्लाम लाते, कलमा पढ़ लेते, तो इनके कलमा पढ़ने से 700 अफराद भी हल्का इस्लाम के अंदर आ जाते। और वकाना यकूलो, हज़रत दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह अन्हु के हक़ में मेरे आका अक्सर ये दुआ करते, अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ दहियतल कल्बी अल इस्लामा, ऐ अल्लाह दहिया कल्बी को इस्लाम की दौलत नसीब फरमा, इनके दिल में इस्लाम की मोहब्बत उजागर फरमा दे। और जब वो वक्त हसीं आया, जब वो हसीं लम्हे आए, तो अल्लाह ताला ने वही फरमाई, जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजा। हज़रत जिब्राईल आए और अर्ज़ गुज़ार हुए, इन्नल्लाह यक़रउका सलाम, प्यारे हबीब अल्लाह सलाम भेजता है। और अल्लाह फरमाता है कि अभी अभी दहिया कल्बी आएंगे, यदखुलु अलैकल आन, वो आपकी बारगाह में हाजिर होंगे, और जब वो आएँ तो उन्हें सलाम भी दीजिएगा और उन्हें तसल्ली भी दीजिएगा। हज़रत दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह अन्हु जब हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए, मस्जिद नबवी के अंदर फजर की नमाज के बाद का वक्त है, फलम्मा दखला दहियतु अल मस्जिदा, जब हज़रत दहिया कल्बी हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए, हम अपनों की कदर नहीं करते, हम बड़ों का एहतराम नहीं करते, हम बुज़ुर्गों के साथ तकरीम और ताज़ीम से पेश नहीं आते, हम अपनों का एहतराम नहीं कर सकते, लेकिन जिनका कलमा हम पढ़ते हैं, व रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो सिर्फ अपने नहीं, मेरे आका तो हर एक की कदर किया करते थे, एहतराम किया करते थे। अभी हज़रत दहिया कल्बी ने कलमा नहीं पढ़ा, हल्का इस्लाम में दाखिल नहीं हुए, लेकिन जब हुजूर की बारगाह रहमत में हाजिर हुए, ये जुमले बड़े लतीफ़ हैं और दिल को छू लेने वाले जुमले हैं। अल्लामा इस्माइल हक़ी फरमाते हैं, जब हुजूर ने हज़रत दहिया कल्बी को देखा तो रफ़ा अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिदाअहु अन ज़हरिही, मेरे हुजूर ने अपनी मुज़म्मिल की चादर, अपनी मुद्दस्सिर की चादर, अपनी कमली रहमत को अपने कांधों मुबारक से उतारा और फबसतहु अलल अर्ज़ बैन यदै, ज़मीन पे बिछाया और बिछाकर इशारा फरमाया दहिया कल्बी से, यहाँ बैठ जाओ। हज़रत दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह अन्हु ने जब ये मंज़र देखा, ये चश्म कुशा मंज़र और दिल में खुब जाने वाला ये मंज़र कि हुजूर, मैंने अभी कलमा भी नहीं पढ़ा, मैं अभी आपके हल्के गुलामी में भी नहीं आया, लेकिन आप मेरे लिए अपनी चादर रहमत बिछा रहे हैं, तो उनके ऊपर गिरिया तारी हो गया और इशारा करके हुजूर की चादर रहमत की तरफ, कमली की तरफ अर्ज गुजार हुए, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं यहाँ हुजूर आपकी चादर रहमत पे बैठ जाऊं, ये मेरी जुर्रत कहाँ, मेरी ताकत कहाँ। मेरे हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, नहीं बैठ जाओ। अब ये हुजूर की तकरीम का, हुजूर के एहतराम करने का उनके दिल पर इस कदर असर हुआ कि हज़रत दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमान पर, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हुक्म पर, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस तकरीम और ताज़ीम करने की वजह से हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में कहने लगे, मा शराइतुल इस्लाम, हुजूर ये बताएं, अब और कोई बात नहीं करनी, कोई दलील नहीं मांगनी, आपके रवैयों ने मुझे बता दिया, आपके अंदाज ने मुझे समझा दिया, आपके इस तर्ज अमल ने मेरे दिल में इस्लाम की मोहब्बत को उजागर कर दिया। मैं समझ गया हूं आज तक मैं हक पर नहीं था, आज मुझे सही जिंदगी गुजारने का सही मकसद और सही मंजिल मुयस्सर आई है। अब ये बताएं, मैं कलमा पढ़ना चाहता हूं, आपके दामन रहमत में आना चाहता हूं, उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? मुझे बताइए, आज मैं और आप क्या करते हैं? हमारी वजह से लोग इस्लाम से दूर हो जाते हैं, हमारी वजह से लोग नमाज से दूर हो जाते हैं, हमारी वजह से लोग मस्जिदों से दूर हो जाते हैं,
ہمارے رویے اور ہمارا انداز گفتگو، ہمارے لہجے کی کرختگی وہ لوگوں کو اس قدر رنجیدہ اور کبیدہ خاطر کر دیتی ہے کہ لوگ جو ہیں وہ دین سے دور اور نالا نظر آتے ہیں۔ کاش کہ ہم نے رسول اللہ کا اسوہ حسنہ اپنایا ہوتا اور محبت اور پیار کی یہ بینگیں بڑھائی ہوتی۔ اقبال کہتے ہیں حسن کردار سے نور مجسم ہو جا کہ ابلیس بھی تجھے دیکھے تو مسلمان ہو جائے۔ اس دور کی ظلمت میں ہر قلب پریشان کو وہ داغ محبت دے جو چاند کو شرما دے۔ حضرت دہیہ کلبی نے حضور کی بارگاہ میں عرض کی، یا رسول اللہ مجھے جلدی بتائیے میں کیسے آپ کے حلقہ غلامی میں آ سکتا ہوں؟ میرے حضور نے فرمایا بس اتنا کرو، ان تقول لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، تم پڑھ دو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، بس تم حلقہ غلامی میں آ گئے۔ حضرت دہیہ کلبی نے جب سنا تو گریہ طاری ہو گیا، کہنے لگے یا رسول اللہ صرف یہ کلمہ پڑھنے سے میں آپ کی حلقہ غلامی میں آ جاؤں گا، میں آپ کا غلام بن جاؤں گا، میں مسلمان ہو جاؤں گا؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا ہاں ہاں، صرف اس کلمہ کے پڑھنے سے تم مسلمان ہو جاؤ گے۔ حضرت دہیہ کلبی رضی اللہ عنہ حضور کی بارگاہ میں عرض گزار ہوئے، یا رسول اللہ قل لربک، اپنے رب کی بارگاہ میں میرا پیغام دیجئے اور عرض کیجئے وما کفارتہ، جتنے میں نے گناہ کیے، جتنی میں نے نافرمانیاں کی ہیں، جتنا میں نے اللہ کے خلاف بغاوت کا علم بلند کیا ہے، تو یا رسول اللہ اللہ سے پوچھئے ان تمام گناہوں کا کفارہ کیا ہے؟ ان امرنی، اگر مجھے میرا رب حکم دے گا، ان اقتل نفسی، کہ میں اپنے آپ کو قتل کر دوں اور اس قتل کے بدلے میں، اپنی جان کو ختم کرنے کے بدلے میں میرا روٹھا رب راضی ہو جائے گا، تو میں اپنے آپ کو قتل کرنے کے لیے بھی تیار ہوں۔ اور اگر میرا رب حکم دے ان اخرج من جمیع مالی، کہ میں اپنا سارا مال اس کی راہ پہ لٹا دوں، تو میں سارا مال دینے کے لیے تیار ہوں، بس وہ روٹھا رب راضی ہو جائے۔ ہم روٹھے رب کو راضی کرنے کے لیے جتن کرتے ہیں؟ ہم اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے کیا ہم نے کبھی کوشش کی؟ کبھی ہم اس کے حضور سجدوں میں گرے، کبھی گڑ گڑائے، معافی مانگی، کبھی ہمارے آنسو ٹپکے، کبھی ہماری آنکھیں نم ہوئی؟ لیکن یہ دہیہ کلبی ابھی اسلام قبول نہیں کیا، کلمہ نہیں پڑھا، لیکن اللہ کی بارگاہ میں عرض گزار ہو رہے ہیں اگر میرا رب راضی ہو جائے میرے قتل کرنے پر اپنے آپ کو، تو میں قتل ہونے کے لیے بھی تیار ہوں، اور اگر سارا مال لٹاؤں اور اس کے بدلے میں میرا رب راضی ہو جائے تو یہ عمل بھی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ حضرت دہیہ کلبی کو میرے حضور فرمانے لگے، دہیہ تم کلمہ پڑھ لو بس بات ختم ہے، لیکن یہ تمہارا رونا، یہ تمہارا آنسو بہانا، یہ تمہارا گریہ بتا رہا ہے تمہارے اس آنسو کے پیچھے کوئی کہانی ہے، کوئی داستان ہے، کوئی درد علم کی کہانی ہے، بتاؤ وہ بات کیا ہے؟ تو حضرت دہیہ کلبی نے جو جملے بولے وہ تاریخ کے اندر ایسے جملے ہیں جو انسان کو لرزہ براندام کر دینے پر مجبور کر دیتے۔ حضرت دہیہ کلبی نے عرض کی، یا رسول اللہ انی ارتکبت خطیئتا، حضور میں بڑا مجرم ہوں، گناہگار ہوں، سیاکار ہوں، میں نے بڑے جرم کیے ہیں، آسمان اتنا وسعت والا نہیں جتنے میرے گناہ زیادہ ہیں، زمین اتنی بڑی نہیں جتنے میرے گناہ زیادہ ہیں، پہاڑوں کی بلندیاں اتنی نہیں ہیں جتنے میرے گناہ بلند ہیں۔ میرے حضور نے فرمایا گناہ کیا کیا ہے؟ یا رسول اللہ میں عرب کے سرداروں میں سے ایک سردار تھا، اور ہماری گھٹی میں، فطرت میں، طبع میں یہ بات شامل تھی کہ ہمارے ہاں بیٹا پیدا ہوتا تو ہم خوش ہو جاتے، ہم جو ہے جشن کا اہتمام کرتے، لیکن اگر ہمارے ہاں بچیاں پیدا ہو جاتی تو ہمارے گھر میں صفے ماتم بچ جایا کرتی تھی، اور ہمارے لیے اس وقت غم کا موقع ہوتا تھا۔ یا رسول اللہ انی استنکفت ان تکون لی بنات، میرے ہاں بچیاں پیدا ہوئی اور یہ میرے لیے آر کا باعث تھا، لہن ازواجن، کہ جب وہ بڑی ہو جائیں، جوان ہو جائیں، تو میں انہیں کسی کے ہاں بیاہ کر دلہن بنا کر بھیجوں۔ یا رسول اللہ یہ میرے لیے آر کا باعث تھا، تو قتلت 70 من بناتی، میں نے ان اپنے ہاتھوں سے 70 بیٹیاں اپنے ہاتھوں سے میں نے قتل کی۔ یا رسول اللہ میں نے اپنے ہاتھوں سے 70 بیٹیوں کو ذبح کیا، زمین میں زندہ دفن کیا۔ جب حضرت دہیہ کلبی نے یہ جملے بولے فتحیر النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی ذالک، حضور پر حیرت طاری ہو گئی۔ کیا ایک باپ اپنی کلیوں کو یوں مسل سکتا ہے؟ کیا ایک باپ اپنے کلیجے کے ٹکڑے کو یوں زمین میں زندہ دفن کر سکتا ہے؟ قرآن بھی صدا دے رہا ہے وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ، قیامت کے دن وہ بچیاں جنہیں زندہ زمین میں درگور کیا گیا انہیں کھڑا کیا جائے گا اور پوچھا جائے گا بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، بتاؤ تمہیں کس جرم کی پاداش میں قتل کیا گیا؟ میرے حضور غم زدہ ہوئے، افسردہ ہوئے، فرماتے ابھی غم زدہ تھے حتیٰ نزل جبریل علیہ السلام، جبریل حاضر بارگاہ رحمت ہوئے،
اور عرض کی یا رسول اللہ، اللہ سلام بھیجتا ہے اور اللہ فرماتا ہے میرے دہیہ قلبی سے میرا پیغام کہہ دو، میرا یہ پیغام دے دو، وعزتی وجلالی، مجھے اپنی عزت کی قسم، مجھے اپنے جلال کی قسم، انک لما قلت لا الہ الا اللہ، جب تم نے اپنی اس زبان کے ذریعے لا الہ الا اللہ پڑھ لیا، غفرت لک کفر 60 سنہ، میں نے تمہاری زندگی کے وہ 60 سال کے گناہ، وہ تمہارا کفر سارا معاف کر دیا، 60 سال کی غلطیاں معاف کر دی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اے دہیہ قلبی، صرف 60 سال کے کفر کو معاف نہیں کیا بلکہ ساری غلطیاں، ساری لغزشیں معاف کر دی، اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے وہ جو تو نے بچیاں 70 بچیاں زمین میں زندہ درگور کی تھی، میں نے وہ گناہ بھی معاف کر دیا۔ جب حضور نے یہ جملے سنے فبکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واصحابہ، حضور بھی رو پڑے، حضور کے صحابہ بھی رو پڑے۔ ہم تو چھوٹے چھوٹے گناہ گار ہیں، چھوٹی غلطیاں کرتے ہیں اور پھر یہ گما کرتے ہیں اللہ راضی نہیں ہوگا۔ جب اللہ 60 سال کے کفر کو معاف کر سکتا ہے، 70 بچیوں کو زندہ زمین میں درگور کر دینے والے کو اگر اللہ معاف کر سکتا ہے تو پھر ہمیں اللہ کیوں کر معاف نہیں فرمائے گا۔ حضور رو پڑے، حضور کے صحابہ بھی رو پڑے، اور پھر میرے آقا نے وہ جملہ بولا جو انسان کی زندگی کی کایا پلٹ دیتا ہے۔ میرے حضور نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی، یا اللہ، جس نے 70 بیٹیاں قتل کی اور 60 سال کفر میں گزارے، تو نے اس کو ایک مرتبہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھنے کی وجہ سے معاف کر دیا ہے، تو یا اللہ اگر ایک دفعہ پڑھنے کا یہ اجر ہے تو دن میں کئی بار جو بندہ کلمہ شہادت، کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ پڑھے گا، اسے اللہ کیوں کر معاف نہیں کرے گا۔ یہاں میں ایک جملہ بس یہی کہنا چاہتا ہوں، حضرت دہیہ قلبی اسلام لائے، کلمہ پڑھا، لیکن حضور نے ان کے لیے چادر رحمت بچھا دی ہے۔ میں اور آپ اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیں، ہم اپنوں کی، بڑوں کی ہم کس قدر تکریم اور تعظیم بجا لاتے ہیں، ہم ان کا احترام کتنا کرتے ہیں، ہم ان کی تعظیم اور توقیر کتنا کرتے ہیں۔ کاش کہ اگر سارے مسلمان اپنے ارد گرد معاشرے میں رہنے والے افراد کو عزت دینے والے بن جائیں تو پھر لوگ اسلام سے دور ہونے کی بجائے اسلام کے قریب آ جائیں۔ بس اس واقعہ سے ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے اور اپنی زندگی کو سونے انداز میں گزارنا چاہیے۔ اور ساتھ ہی میں یہ بھی عرض کرنا چاہتا ہوں، ماں باپ کی قدر اور ماں باپ کا احترام بجا لایا کریں، ماں باپ کی تکریم کیا کریں، ماں باپ کے نقش قدم پہ چلا کریں۔ قرآن ہمیں سبق دے رہا ہے، وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، ماں باپ کی تکریم کریں، ان کے سامنے ادب کے بازو بچھا دیں۔ جب یہ ماں باپ، بوڑھے ماں باپ راضی ہو گئے تو پھر اللہ بھی راضی ہو جائے گا۔ کعبے کا طواف کیا، لاکھوں لگائے، صفا مروہ پہ دوڑے، لاکھوں لگائے، جبل رحمت اور غار ہرا اور غار ثور پر گئے، لیکن یقینی بات نہیں ہے اللہ راضی ہوا یا نہیں ہوا۔ لیکن میرے حضور فرماتے رضا الربی فی رضا الوالد وسخط الربی فی سخط الوالد، اگر یہ بوڑھے ماں باپ راضی ہو گئے تو اللہ راضی ہو جائے گا، اور اگر یہ ناراض ہو گئے تو پھر عرش کا رب بھی اور فرش کے مصطفیٰ بھی ناراض ہو جائیں گے۔ ماں جب بچے کو جنم دیتی ہے تو کتنے تکلیفیں اٹھاتی ہے، کس درد اور علم سے گزرتی ہے۔ 9 ماہ کا طویل عرصہ گزرتا ہے، اور اس 9 ماہ کے طویل عرصے میں وہ زندہ ہوتی ہے، پھر مرتی ہے، پھر مرتی ہے، پھر زندہ ہوتی ہے، اور یوں وہ 9 ماہ کا طویل عرصہ گزارتی ہے۔ قرآن بھی اس داستان کو بیان کرتا ہے، حملت ہو امہ کرہا، کہ ماں کس تکلیف سے گزر کر تجھے جنم دیتی ہے، اور پھر 9 ماہ کے طویل عرصے کے بعد جب بچے کے پیدا ہونے کا، بچے کے جنم ہونے کا، جب جنم کا وقت قریب آتا ہے تو وہ لمحے بھی بڑے تکلیف والے، وہ لمحے بھی بڑے کرب والے ہوتے ہیں۔ ماں کی آنکھیں پھٹ جاتی ہیں، جسم کمان کی طرح کھچ جاتا ہے، لگتا ہے سانسوں کی مالا ٹوٹنے والی ہے، لگتا ہے بس ابھی سانس ختم ہو جائے گی، روح کف انصری سے پرواز کر جائے گی، لیکن ماں کوشش کرتی ہے، بچے کو جنم دیتی ہے۔ وہی بچہ جس کو پنپنے کے لیے، پروان چڑھانے کے لیے ماں نے اپنا سب کچھ دو پہ لگایا، وہی بچہ جب 24 سال کا، 25 سال کا کڑیل جوان ہوتا ہے، وہ ماں کو گالیاں دیتا ہوا نظر آتا ہے، ماں کو برا بھلا کہتا ہوا نظر آتا ہے، ماں کو بالوں سے پکڑ کر گھسیٹتا ہوا نظر آتا ہے، ماں کو گھر سے دھکے دے کر نکالتا ہوا نظر آتا ہے۔
कितनी माएँ हैं जो भीख मांगती हुई नजर आती हैं, कितनी माएँ हैं हमारे माशरे में जो कशकोल उठाकर खैरात मांगती हुई नजर आती हैं। सर्दियों की ठुठरती रातों के अंदर फुटपाथ के ऊपर वो बेसरो सामानी के आलम में रातें गुजारती हुई नजर आती हैं। ये माँ जिसने 9 माह का तवील अरसा तुझे और मुझे अपने शिकम में रखा और अपने जिस्म के खून से हमारे बदन के बाग को सींचा, आज जब मैं इतना बड़ा हो गया तो अब आज मैं माँ को भूल गया। वो किसी ने क्या खूब कहा किसी के हिस्से में घर आया, किसी के हिस्से में दुकान आई, मैं घर में सबसे छोटा था, मेरे हिस्से में माँ आई। जब माँ की खिदमत का मौका मिल जाए तो समझ जाएं सारी कायनात आपको मिल गई है। और वह बूढ़ा बाबा जो आपके लिए बाहर जाकर मेहनत करता है, मुशक्कत उठाता है, सारा दिन भट्ठे पे काम करता है, वो बाप जो सारा दिन जाकर धूप के ऊपर काम करता है, सड़क पे काम करता है, लेकिन आपके खिलौने भी खरीद करके लाता है, आपके लिए खुशियां खरीद करके लाता है। लेकिन आज जब आप बड़े हो गए, जब आपकी नौकरी लग गई, जब आप ऑफिसर बन गए, आज वही बूढ़ा बाबा जब फटे पुराने लिबास में आपसे मिलने के लिए आया तो आपके कोलीग पूछने लगे ये बूढ़ा बाबा कौन है, इसका तारुफ तो कराइए। तो आपने बजाय इसके कि फख्र से कहते ये मेरा बूढ़ा बाबा है जिसने मुझे यहाँ से उठाकर यहाँ पहुँचाया, आपने बड़े दुरुस्त और करख्त लहजे में कहा मेरे पिंड का रहने वाला है, मेरे इलाके का रहने वाला है, दूर परे का रिश्तेदार है। बाप की धाड़े निकल गई। वो किसी ने क्या खूब कहा इसकी अपनी बेटी की हथेली खुश्क रहती है जो बूढ़ा धूप में दिन भर हिना तकसीम करता है। हाँ जी, ये ज़रूरत का पहाड़ मुझे थकने नहीं देता, मेरे बच्चे, मेरी गुर्बत मुझे बूढ़ा नहीं होने देती। माँ बाप क्या तकलीफ़ें उठाते हैं, लेकिन हम बदले में उनके पाँव चूमें, उनका एहतराम बजा लाएं। हम क्या करते हैं? हम कुछ नहीं करते, हम उनकी तौकीर नहीं करते, उनका एहतराम बजा नहीं लाते। एक सियाबी हुजूर की बारगाह में आए और अर्ज़ गुजार हुए या रसूल अल्लाह इन्न उम्मी खरीफत इंदी, मेरी अम्मा बूढ़ी है और वो उस उम्र की नहज को पहुंच चुकी है जहां अकल काम करना छोड़ देती है, बच्चों जैसी हरकत और सकनात उससे सादिर होती हैं। हुजूर ये बताएं उतइमुहा, मैं उसको अपने हाथों से खाना खिलाता हूँ, व उवद्दिउहा, मैं उसको अपने हाथों से वज़ू कराता हूँ, व अहमिलुहा अला आतिकी, और जब कहीं सफ़र पर जाने की बारी आती है मैं अपने कांधों पे उठा के लेकर जाता हूँ। हुजूर ये बताएं हल अद्दई तो हक कहा, क्या मैंने हक अदा कर दिया? मेरे हुजूर ने मुस्कुरा के फरमाया नहीं, अल्लाह की इज्जत की कसम, जब माँ तुझे जन्म दे रही थी तूने एक लम्हे का भी हक नहीं अदा किया है। तो मेरे आका के गुलाम माँ बाप की ताज़ीम तौकीर बजा लाएं, उनकी आंखों से निकलने वाले आंसू पूंछें, उनका सहारा बन जाएं ताकि अल्लाह भी राज़ी हो जाए और आमना के लाल भी राज़ी हो जाए। अल्लाह ताला मुझे और आपको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन वमा अलैया इल्लल बलाग।